تو میں نے پنک بیگ میں ابھی تک لڑکی کوئی نہیں دیکھی. جو میں نے ایک بار نہر پہ دیکھا لڑکے بیٹھے ہوئے تھے, ایک گھر کے پاس دیکھا جہاں سسٹر کے گھر, وہاں پہ ایک انکل چلا رہے تھے پنک بیگ. مجھے بائک ملی تھی تو میں انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی تھی, لیکن ابھی تک میں انڈیپینڈنٹ نہیں ہوں. کچھ ایسے بھی تھے اپلیکیشن, وہ اپلیکیشن انہوں نے اس لیے اپلائی کی تھی کہ بعد میں ان کے ہسبینڈ چلائیں گے. اسٹارٹنگ میں میں نے چلائی ہے, ٹریننگ کی ہے, لیکن وہ تھوڑے فیملی ایشوز تھے. میں ابھی بھی سسٹر کی طرف چلاتی ہوں, بائک میری سسٹر کی طرف ہے, میں وہاں پہ چلا رہی ہوں. آن روڈ آپ دیکھ ہی رہی ہیں کہ کچھ ہمیں جو نظر آ رہا ہے کہ میل پرسن اس کو رائڈ کر رہے ہیں, یہ بہت بڑا ڈرا بیک ہم اس کو سمجھتے ہیں فیمیلز کے لیے. یہ تھا جب چلانا شروع ہوئی, بگنر تھی, ابھی پریکٹس میں تھی, لوگ بہت ڈسٹریکٹ کرتے تھے آپ کو, مطلب سامنے ڈسٹریکٹ کر رہے ہیں کہ لڑکی جہاں رک جائے یا گر جائے. ایک بار ایسا تھا کہ میں باہر جا رہی تھی, سامنے گاڑی تھی تو کوئی لڑکا تھا بیٹھا ہوا, تو اس نے مرر سے دیکھ لیا لڑکی ہے کوئی, سائڈ پر ٹریفک تھی, وہ وہیں پہ رک گیا, نہ آگے جا رہا تھا نہ وہ پیچھے ہو رہا تھا. سائڈ پہ جگہ تھی تو میں وہاں سے اوپر جیسے ہوئی ہوں, وہ جیسے اس نے گاڑی اسٹارٹ کر لی. تو مطلب اس طرح کے ایشو ہے. اور اگر ابھی رات کو جانا ہو, اگر پیرنٹس ہوں گھر میں فیملی میں, وہ کہیں گے کہ چھوٹا بانجا بانجی اس کو بٹھا کے لے جاؤ پیچھے. مطلب رات کو بھی لڑکی اکیلی نہیں جا سکتی. کہیں جانا ہے کالج اسکول, کیونکہ بھائی کو کہنا پڑتا ہے, یا کسی کے بہن بھائی نہیں ہوتے, بہنیں ہی ہوتی ہیں, وہ چلاتی ہیں, اور یا کچھ سپورٹ کرنے والا ہو تو وہ چلاتی ہیں. ان کو چاہیے کہ ان کو ٹریننگ کے ساتھ ان کے پیرنٹس کو بھی ایک ان کو لیکچر دینا چاہیے, ایک سوسائٹی لیکچر ہونا چاہیے, تو خود ہی انڈیپینڈنٹ بنائے اور بتائیں کہ انہوں نے سوسائٹی سے کیسے ڈیل کرنا ہے اور اپنے آپ کو کیسے سیکیور رکھنا ہے. آن روڈ خاص طور پہ میل پرسنز کی ٹریننگ ہونی چاہیے کہ پلیز آپ ان کو آگے آنے دیں, انہیں برداشت کریں.